बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल कुरानिक डिस्कोर्स और मैं हूं शकीला लियाकत। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, क्या आपने कभी काफ पहाड़ के बारे में सुना है? एक ऐसा पहाड़ जहां हमेशा अंधेरा रहता है, जहां चांद सूरज सितारों की रोशनी पहुंच ही नहीं पाती, जहां एक ऐसा पहाड़ जो तमाम दुनिया के इर्द गिर्द मौजूद है और ये दुनिया इसके अंदर ऐसे समाई है जैसे उंगली के अंदर अंगूठी। कुछ लोगों का ख़्याल है कि ये पहाड़ जन्नात की दुनिया में पहुंचने का दरवाज़ा है, और कुछ लोगों का मानना है कि ये पहाड़ समंदर के नीचे का कोई हिस्सा है। और क्या ये काफ का पहाड़ है? इस पहाड़ के बारे में सुनने में आया है कि ये काफ का पहाड़ है, और इसके बारे में इतना कुछ सुनने के बावजूद इसे कोई पा क्यों ना सका? ये मालूम क्यों नहीं हो सका कि आखिर ये है क्या, और क्या वाकई वहाँ कोई फ़ोकुल फितरत मखलूक मौजूद है? 13वीं सदी के अज़ीम सूफ़ी शायर जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी एक जगह लिखते हैं कि हज़रत ज़ुल्करनैन आब हयात की तलाश में काफ पहाड़ की तरफ चले गए, इस उम्मीद पर कि आब हयात काफ की चोटी पर ही कहीं मौजूद है। और जब वो पहाड़ की चोटी पर पहुँचे तो उन्होंने वहाँ इसराफील को देखा, जो क़यामत का सूर फूंकने के लिए तैयार खड़े थे। अब इस बात की हकीकत क्या है ये तो हम नहीं जानते, लेकिन मौलाना जलालुद्दीन के इन अल्फाज के पीछे कोई मकसद तो ज़रूर था। शायद इस बात का ताल्लुक़ किसी ख़ास चीज़ या किसी ख़ास वाक़ये की तरफ इशारा हो। इस बात को समझने के लिए हमें काफ पहाड़ के बारे में समझना होगा। काफ को कोहे काफ या जबल काफ के नाम से मशहूर ये पहाड़ अरबी और ईरानी सहाफ़तों में एक पुरअसरार पहाड़ी है, और इस पहाड़ को ज़मीन का बिल्कुल आखिरी सिरा समझा जाता है, जहाँ पर कोई पहुँच ही नहीं पा सकता। और मशरक़ वस्ता के अफसानवी दास्तानों के मुताबिक यहाँ एक अजीबुल खलकत परिंदा रोक मौजूद है, जो जिसामत में इतना बड़ा लगता है कि अपने पंजों में एक पूरे हाथी को उठा सकता है। काफ का ये लफ्ज़ अरबी हरूफ में 21वें नंबर पर आया है, जो एक कदीम यूनानी फ़ोनिश हरूफ से निकला है। अब मुख्तलिफ़ तहज़ीबों के लोग इसके अलग अलग मायने लेते हैं। अब मुख्तलिफ़ सकाफ़तें और मुख्तलिफ़ मतलब, लेकिन कोई भी आज तक ये मालूम नहीं कर सका कि आखिर इस पहाड़ को काफ पहाड़ ही क्यों कहते हैं। लोगों का ये मानना है कि ये लफ्ज़ काफ किसी चीज़ के सेंटर को ज़ाहिर करता है, और ये लफ्ज़ इतना मुक़द्दस है। कुरान पाक की एक पूरी सूरा का नाम सूरा काफ है। इस सूरा में अल्लाह ताला की वहदानियत, मौत और ज़िंदगी का नज़रिया पेश किया गया है। चीन के लोगों का मानना है कि दुनिया में मौजूद पहाड़ एक बड़े पहाड़ की शाखें हैं, और वो बड़ा पहाड़ यही काफ पहाड़ है। मौलाना जलालुद्दीन रूमी की वो तहरीर जिसमें उन्होंने ज़ुल्करनैन के काफ पहाड़ी पर पहुंचने जाने का जिक्र किया था, इसके बारे में पाकिस्तान के शहर बहावलपुर के एक इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले एक और सूफ़ी मखदूम जहानीन जहांगश्त ने अपने सफ़रनामे में लिखा था कि हज़रत ज़ुल्करनैन ने न सिर्फ इसराफील को इस पहाड़ पर देखा, बल्कि उन्होंने याजूज और माजूज को भी इसी पहाड़ पर कैद किया था। मशहूर तारीख़दान अत-तबरी के मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ने काफ पहाड़ को दुनिया के गिर्द तख्लीक किया है। तमाम दुनिया इस पहाड़ के दरमियान इस तरह मौजूद है जैसे उंगली में अंगूठी। कोई भी यहाँ पहुँच नहीं पा सकता, क्योंकि वहाँ पहुँचने तक 4 महीने अंधेरे में से गुज़रना पड़ता है। ये वो पहाड़ है जहाँ कोई सूरज, कोई चाँद नहीं हो, कोई सितारे नहीं। ये पहाड़ शोख नीले रंग का है, और ये आसमान जो हमें नीले रंग का नज़र आता है, ये इस पहाड़ के अक्स से ही नीला नज़र आता है। अगर ये पहाड़ ना होता तो आसमान भी नीला ना होता। रॉबर्ट नेबलिंग की किताब एक बाब में वो अत-तबरी के बयान करदा एक वाक़ये का ज़िक्र करता है। इसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली करमल्लाहु वजहा के दरमियान एक दिलचस्प गुफ्तगू का ज़िक्र है। इस गुफ्तगू में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो पुरअसरार शहरों और शहरों के काफ पहाड़ से ताल्लुक़ के बारे में
بیان فرمایا ہے کہ ایک شہر جادل کا ہے جو مشرق میں ہے اور دوسرا شہر جادل سا ہے جو مغرب میں ہے، اور یہ دونوں شہر زمرد سے بنے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا یہ دونوں شہر ہماری ہی دنیا میں ہیں؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، یہ دونوں شہر مکمل تاریکی میں ہیں اور یہ کاف پہاڑ سے ملے ہوئے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ یہ ہر شہر کی نگرانی کے لیے ایک قلعہ موجود ہے، اور اس قلعے کی نگرانی 1000 آدمی آپ کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ ان دونوں شہروں میں موجود آدمی نہ حضرت آدم کو جانتے ہیں نہ ابلیس کو، یہاں تک کہ وہ لوگ چاند اور سورج کے بارے میں بھی نہیں جانتے کہ اللہ نے چاند اور سورج کو تخلیق کیا ہے۔ جو روشنی ان تک پہنچتی ہے وہ کاف پہاڑ کی ہے، اور وہاں موجود لوگ جڑی بوٹیاں کھاتے ہیں اور ان کے بدن پر کوئی کپڑا بھی نہیں ہوتا۔ اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے آپ سے پوچھا تو کیا وہ لوگ فرشتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں، وہ فرشتے نہیں ہیں، لیکن اللہ سے ان کی فرما برداری بالکل فرشتوں کی سی ہے۔ ترکی سے تعلق رکھنے والے ایک صوفی مولانا ناظم قبروسی کے مطابق ہماری دنیا کے ارد گرد بہت سی دنیایں ہیں جو ہم سے پوشیدہ ہیں۔ جب حضرت امام مہدی تشریف لائیں گے تو وہ اکیلے نہیں ہوں گے، بلکہ اللہ ان کی مدد کے لیے کاف پہاڑ سے اپنی مخلوق کو بھیجیں گے جو اس دنیا والوں کے لیے بالکل نئی ہوگی۔ اسلامی روایات کے مطابق معراج کی رات جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمانوں کے سفر پر تشریف لے گئے اور جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک ایسے مقام پر لے گئے جہاں ایک ذہین مخلوق رہتی تھی۔ وہ 2 شہروں میں رہنے والی مخلوق تھی جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی، اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کو قبول کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے درمیان ایک خلیفہ مقرر کیا اور انہیں اسلامی تعلیمات کے بارے میں تعلیم دی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک اور قوم کی طرف لے گئے جو تاریس اور تعقل کے نام سے جانے جاتے تھے۔ آپ نے انہیں بھی اسلام کی دعوت دی جو انہوں نے قبول نہیں کی۔ وہاں سے آپ جبرائیل علیہ السلام کے ہمراہ یاجوج اور ماجوج کی طرف گئے اور انہیں بھی اسلام کی دعوت دی، لیکن یاجوج اور ماجوج بھی تاریس اور تعقل کی سے بھی زیادہ سرکش قوم تھی۔ انہوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کو قبول نہیں کیا، آپ کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اس واقعے کا تفصیلی ذکر الطبری کی کتاب تاریخ الطبری میں موجود ہے، جس میں جبلکا اور جبوسا 2 شہروں کے بارے میں ایک طویل حدیث کا ذکر کیا گیا ہے، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ یہودی عالموں کے سوالوں کے جواب میں ان دونوں شہروں کی مکمل تفصیل بیان فرمائی، اور ان دونوں شہروں کے سب سے بڑے دشمن تاریس اور تعقل 2 سرکش قومیں جو ان دونوں شہروں میں موجود قیمتی خزانوں کو حاصل کرنا چاہتی ہیں، ان کے حملوں کے ڈر سے ان دونوں شہروں میں موجود لوگ ہر وقت حفاظت میں ہوتے ہیں تاکہ اپنے شہروں کو ان سرکش قوم کے حملوں سے بچا سکیں۔ ان کے درمیان کوئی عورت نہیں، صرف مرد ہوتے ہیں۔ ان شہروں تک پہنچنا ایک انسان کے لیے بہت مشکل ہے، لیکن حضرت ہود علیہ السلام کی قوم کے 3 لوگ وہاں پہنچ گئے تھے اور وہاں رہے تو ان لوگوں پر شدید تشدد کیا گیا اور وہ وہاں سے بھاگنا چاہتے تھے مگر بھاگ نہیں سکتے تھے۔ الطبری کے مطابق جب ان یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام باتیں سنی تو فوراً بول اٹھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی وہ آخری نبی ہیں جن کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جب تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملو تو میرا سلام انہیں پیش کرنا۔ الطبری ایک محدث سے زیادہ ایک تاریخ دان تسلیم کیے جاتے ہیں، لیکن اہل تشیع کی کتاب بصائر الدراجات میں ایسے 2 شہروں کا ذکر آیا ہے جو اپنے کسی لیڈر کے انتظار میں ہیں۔ اس کے علاوہ کافی فلمیں بھی بنائی گئی ہیں جن میں ان زمرد کے بنے ہوئے شہروں کا ذکر بڑی تفصیل سے کیا گیا ہے، اور ساتھ میں یاجوج اور ماجوج کا ذکر بھی موجود ہے۔ اس میں کتنی حقیقت ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اسلامی روایات کے مطابق کاف کو جنوں کا وطن بھی کہا جاتا ہے۔
اللہ نے جسے اللہ نے چمکتے زمرد سے بنایا ہے۔ تو ناظرین کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ پسند آئی ہو تو کمنٹ ضرور کریں، ویڈیو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو لے کر، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔